अस्सलाम वालेकुम लिब्राज, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ़्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेज़ लेकर। खुश बहुत हूँ लिब्राज आपके लिए। अल्लाह ताला ने कितनी तेज़ी से आपकी ज़िंदगी में इस्तेहकाम का लेवल क्रिएट किया, सिस्टम पूरी तरह से आपको सपोर्ट कर रहा है। पिछले दिनों तक मरकरी आपके सेकंड हाउस में मार्स के साथ था, एंड यू नो सेकंड हाउस इज़ अ हाउस ऑफ मटीरियल एडवांटेजेस। सेकंड हाउस इज़ अ हाउस ऑफ सम ख्वाहिशात की तकमील, और मार्स के साथ मिलकर अच्छी खासी एनर्जी बन रही थी, आप अपने प्लान्स में कामयाब हो रहे थे। बट इस हफ्ते, ये हफ्ता 8 दिसंबर से 14 दिसंबर तक है। 9 दिसंबर को मरकरी आपके सेकंड हाउस से निकलकर थर्ड हाउस में दाखिल हो जाएगा। अब पहले इसके फ़ायदे सुने, आम लोगों के लिए भी और जो एस्ट्रोलॉजी लवर्स हैं उन सब के लिए। एडवांटेजेस ये होंगे कि थर्ड हाउस में मरकरी के अपीयर होने की वजह से अजीज़ व अकारब के साथ तालमेल बढ़ेगा, उनकी तरफ से आपको ऑफ़र्स आएंगी, आपके ऊपर जो तोहमतें लग गई हुई थी वो तोहमतें ख़त्म होंगी, और वो आपकी असलियत, आपकी हकीकत जान पाएंगे और मोहब्बत बहुत करेंगे आपसे। बट इतनी सी बात होती तो ये जनरल अचीवमेंट थी। बात ये है कि जिस हाउस में मरकरी दाखिल होगा 9 तारीख को, वहाँ पर 23 नवंबर से सूरज ऑलरेडी मौजूद है। इन दोनों की कम्बिनेशन आपको ऐसे लेवल्स देगी कि आप अपने रिश्तेदारों के काम आ सकेंगे और उनकी कई परेशानियां रिजॉल्व कर सकेंगे, एंड उसकी वजह से आपको फर्माबरदारी मिलेगी, उसकी वजह से आपको दिल का सुकून मिलेगा, उसकी वजह से आपके फेस वैल्यू में इजाफा होगा। ये एडवांटेजेस तो मिल गए आपको अपने अजीज़ों कारब की तरफ से थर्ड हाउस की वजह से। बट सूरज और मरकरी का कम्बिनेशन, जो भी लिब्रास शोहरत के किसी भी काम में इन्वॉल्व हैं, एक्टर हैं, डिज़ाइनर्स हैं, टीचर्स हैं, डॉक्टर्स हैं, बिजनेसमैन हैं, इन सब को इसका एडवांटेज मिलेगा कि उनका नेम फेम ग्रो करेगा। इन सब को ये एडवांटेज मिलेगा कि जिन चीज़ों का रास्ता उन्हें मुयस्सर नहीं आता था, रास्ता मुयस्सर आ सकेगा। वो अपनी बात कन्वे नहीं कर सकते थे तो बात कन्वे कर पाएंगे। वो अपने प्लान्स प्रॉपरली परफॉर्म नहीं कर पाते थे तो अब बड़े डिसिप्लिन के साथ, बड़े नज़्म व ज़ब्त के साथ अपने प्लान्स परफॉर्म कर सकेंगे। सो मरकरी एंड सन इज सो बेनिफिशरी इन दिस वीक। और मज़े की खबर, आपका जुपिटर पहले ही चौथे घर में दाखिल हो चुका है 2 दिसंबर को, एंड फोर्थ हाउस इज़ हाउस ऑफ लग्जरीज़, एंड वीनस भी वहीं पर है, जिसकी वजह से आपको अपनी सराउंडिंग से अप्रिसिएशंस भी मिलेंगी। इस हफ्ते एक और बड़ी खबर है, फुल मून होगा, एंड आपका फुल मून रबीउ सानी का है, आपके यहाँ वो 9th हाउस में होगा। एंड 9th हाउस हायर एजुकेशन का हाउस है, मज़हब का घर है, ट्रैवलिंग का है, प्लानिंग का है, औलाद के साथ रिलेशनशिप का है, फोर्स ऑफ लाइफ का है। एंड उसी 9th हाउस में ह्यूमन नेचर में अच्छे और बुरे की तमीज़ पैदा करने वाली कुव्वत पैदा होती है, और अगर वहाँ चांद आ जाए और पूरा हो तो 2.25 दिन के लिए ऐसी ऐसी सिचुएशंस आपको मिलेंगी कि आप बहुत अच्छे अंदाज से सामने वाले को जज कर सकेंगे, मामलात को जज कर सकेंगे, अच्छे और बुरे की तमीज़ कर सकेंगे, नुकसान और फ़ायदे की तमीज़ कर सकेंगे, अपने और पराये की तमीज़ कर सकेंगे, और कई तरह की परेशानियों और पंचायतों से बच सकेंगे। सो ये जो फुल मून है ये आपके लिए ब्लेसिंग है। ये जो फुल मून है 2.25 दिन की, ये एक तरह से आपके लिए एक लॉटरी है, जो ना आपने किसी इंस्टीट्यूट में दाखिला लिया, ना आपने कोई बटन दबाया, ना आपने कोई एप्लीकेशन दी, मुफ्त में सिस्टम के तहत, अल्लाह ताला के उस निज़ाम के तहत जिस निज़ाम में टाइम जनरेट होता है, जिस निज़ाम की वजह से हमारी ज़िंदगी में सुबहें और शामें पैदा होती हैं, जिस निज़ाम में नया चाँद होता है, पूरा चाँद होता है, जिस निज़ाम में सर्दियाँ आती हैं, गर्मियाँ आती हैं, उस निज़ाम में बैठे बिठाए 2.25 दिन के लिए ब्लेसिंग का बूस्टर आपको मुयस्सर होगा, एंड उसकी वजह से आप अपनी ज़िंदगी की कई तरह की खुशियाँ देख सकेंगे। एंड बात इतनी नहीं है, ये पेशंगोइयाँ 2.25 दिन की नहीं होती लिब्रास। मैंने अपने कैरियर में देखा है, जो 16-17 साल मैंने अपने कैरियर में देखा है कि जब
ایک لمحے کی خبر ہمیں کئی گھنٹوں تک غمگین کر سکتی ہے، یا ایک لمحے کی خبر ہمیں کئی گھنٹوں تک خوش رکھ سکتی ہے، اگر اس تھیوری کو اپنایا جائے تو یہ 2.25 دن کی خبر آپ کے کئی دنوں کو مزین کر دے گی، کئی دنوں کو خوشی میں بدل دے گی، کئی دنوں کو فورس دے گی۔ اینڈ فل مون از آلویز اے ایونٹ، آلویز اے اسپرچول ایونٹ۔ جب آپ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں، جب آپ کے اندر ایک ایسا ابال پیدا ہوتا ہے جو آپ کی اکتاہٹ کو ختم کرتا ہے۔ ہمیں تو پتہ بھی نہیں چلتا لبراز، جبکہ فل مون زبان کا ٹیسٹ اچھا کر دیتا ہے۔ فل مون رشتوں میں طمانینت، حساسیت، ریفریش ایلیمنٹ پیدا کر دیتا ہے، آپ کے اندر کی ان ساری کمیوں کو دور کر دیتا ہے جو آپ اپنی مس مینجمنٹ کی وجہ سے لائف میں کریٹ کر لیتے ہیں۔ سو چپکے سے اللہ تعالیٰ اسے سالو کر دیتے ہیں۔ اللہ کا یہ نظام اتنا طاقتور ہے کہ میں بینگ اے مسلم گھرانے میں پیدا ہوا، اینڈ میرے لیے یہ بلیسنگ تھی، لیکن میں نے ایز اے اسٹرالوجر اللہ تعالیٰ کی ربوبیت کو، اس کی قوت اور اس کی طاقت کو زیادہ کلوزلی دیکھا۔ میں اگر اس دنیا کے علم تک محدود رہتا تو میرے پاس زیادہ سے زیادہ پہاڑوں کا اور درختوں کی مثال تھی، لیکن جب میں نے علم فلکیات پڑھا تو مجھے پتہ چلا کہ ہم جس زمین پر رہتے ہیں یہ زمین سولر سسٹم میں ایک سپاٹ سے زیادہ نہیں ہے، ایک نقطے سے زیادہ نہیں۔ میں اگر رب کو رب مانتا تو اس زمین کا ہی مانتا رہتا، کیونکہ اس سے باہر تو میں گیا ہی نہیں تھا کبھی۔ لیکن ایز اے اسٹرالوجر جب میں نے دیکھا کہ زمین سے 84 ٹائمز اگر 84 زمینیں ہوں تو پھر ایک جوپیٹر جا کے بنتا ہے، اور وہ زمین پر کھڑا اگر ہم اس جوپیٹر کو دیکھیں تو اتنا سا ذرہ نظر آتا ہے، وہ اتنی دور ہے ہم سے، اور رب اس کا بھی رب ہے۔ یہ سب مل کر ایک سولر سسٹم بناتے ہیں، وینس، جوپیٹر، سیٹرن، یورینس، سن، مون، وینس، مرکری، مارس، اور یہ ایک سولر سسٹم ملکی گلیکسی کا صرف ایک سسٹم ہے۔ اس کے بعد ملکی گلیکسی کئی سسٹم سے مل کر بنی ہے، اور جس گلیکسی میں ہمارا یہ سولر سسٹم ہے، اس طرح کی کئی 100 گلیکسیز ہیں اس پوری کائنات میں۔ تو آپ اندازہ لگائیں اب رب کتنا بڑا ہے۔ اگر میں اس زمین پر رہ کر رب کی پیشن گوئی کرتا تو میرے پاس کچھ نہیں تھا بتانے کو، درختوں پہاڑوں کے علاوہ۔ جبکہ جب میں نے سولر سسٹم کو سمجھا تو مجھے پتہ چلا رب کی ربوبیت کتنی طاقتور ہے۔ سسٹم انسان کو، اور اگر آپ سمجھ لیں سسٹم کو تو آپ اپنی صلاحیتوں کو صحیح انداز سے بروئے کار لا سکتے ہیں، جینیس ابیلٹیز کو، دوسروں کی ہیلپ کر سکتے ہیں۔ عمومی طور پر لوگ اتنا سا سسٹم سمجھتے ہیں جن سے وہ اپنی زندگی چلا جائیں، لیکن میرا یہ مشورہ ہے کہ وہ اتنا سسٹم سمجھا کریں کہ خود کو بھی چلا پائیں اور کئی لوگوں کو ساتھ اور بھی مستحکم کر سکیں۔ بات کہیں اور نکل گئی، صرف 2 چینجز ہیں اس ہفتے۔ مرکری آپ کے ہاں 3rd ہاؤس میں جائے گا سورج کے ساتھ، وہ آپ کی کمیونیکیشن کو بڑھائے گا، وہ آپ کی جو عزیز و اقارب ہیں ان کے ساتھ تقویت دے گا۔ فل مون آپ کے لیے 9th ہاؤس میں آپ کی ایجوکیشنل فیکٹرز کو انہینس کرے گا، ایموشنل فیکٹرز کو انہینس کرے گا، ریلیشن شپ میں جدت لائے گا، ریلیشن شپ کی اکتاہٹ ختم ہوگی، ناراضگیاں کم ہوں گی، تعلیمی قابلیت میں اضافہ ہوگا، تعلیمی سرگرمیاں آسان ہوں گی۔ فیمیل سائڈ پر نیا چاند، فل مون ہمیشہ زیادہ بینیفیشری ہوتا ہے۔ فل مون فیمیل سائڈ پر ان کی جو جذباتی کیفیات ہے ان کے لیے بھی مفید ہوتا ہے، اسپرچولیٹی کے لیے بھی مفید ہوتا ہے، اور ان کی فزکس کے لیے بھی مفید ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے کہ مون لائٹ، سن لائٹ میلز کے لیے اچھی ہوتی ہے، اینڈ مون لائٹ فیمیلز کے لیے اچھی ہوتی ہے، اینڈ مون لائٹ اپنے میکسیمم ہوتی ہے پورے چاند پر، اینڈ اس کی وجہ سے تعلیم و تربیت کا پہلو، اسی کی وجہ سے اچھے اور برے کی پہچان جو سب میں نے بیان کی وہ سب میسر آتی ہے۔ یہ اس ہفتے کی ریسرچز تھی۔ امید کرتا ہوں لبراز آپ اس ریسرچ کو ضرور پسند کریں گے۔ میں اپنی پوری کوشش کرتا ہوں، میں علم بتانے میں بخیل آدمی نہیں ہوں، کوشش کرتا ہوں بھرپور انداز سے آپ تک بات پہنچاؤں۔ پھر بھی اگر کوئی کمی رہ گئی ہو، بینگ اے ہیومن، کچھ تو ایررز ہوں گے میرے اندر بھی جو میں صحیح انداز سے بات نہ پہنچا سکاؤں گا، تو کمنٹس میں ذکر کر دیجیے گا، میں اگلی دفعہ ضرور کوشش کروں گا کہ آپ کی توقعات پر پورا اتر سکوں۔
اب اس کے بدلے میں آپ سے ہمیشہ کی طرح وہ درخواست کروں گا، میری ان ایفرٹس کو اگر آپ نے پسند کیا ہے تو مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ آپ کی دعائیں میری اس دنیا اور آخرت کا سب سے قیمتی سرمایہ ہے۔ چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجیے گا، اس سے ذرا حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے۔ اگلے ہفتے وینس اپنا گھر بدلے گا، آپ کا رولنگ پلانٹ ہے، اس ہاؤس میں جاتا ہے اور کیا کرے گا اگلے ہفتے تفصیل سے بیان کروں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔